deoband nanouta kal shikar sidqa wafa ka pe kar ulama deoband ulama deoband zalim ka zulm roka kufar ko na chaya agar شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا کیا موت کو پسند علماء دیوبند نانوت بھی کل شکر صدقا وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصیدے لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصیدے لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے جنگوی فاروقی اظہار شعیب و حبیب مختار جنگوی فاروقی اظہار شعیب و حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند نانوت بھی کل شکر صدقا وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے سماتا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند کل شکر صدقا وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جا علماء دیوبند نانوت
لشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی لشکر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند علی پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے قسطے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے قسطے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی لشکر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند